अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इलेक्शंस में 72 घंटे रह गए हैं और इलेक्शन कैंपेन कल ख़त्म हो जाएगी, लेकिन आज भी पकड़ दकड़ का सिलसिला जारी है। पीटीआई को कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिला, लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात, कोई फील्ड ही नहीं मिला। आज भी हमजा शहबाज के मुकाबले में खड़ी होने वाली आलिया हमजा के इलेक्शंस ऑफिस को बंद किया जा रहा है, पकड़ा जा रहा है। जहाँ पर नून लीग के बड़े बड़े लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं, उन हलकों में तो पकड़ दकड़ बहुत ज़्यादा है और ये नज़र आ रहा है कि पीटीआई को बिल्कुल निज़ाम से बाहर रखने का फ़ैसला किया है मुक़्तदर हलकों ने, ताकतवर हलकों ने। अब देखना यह है कि ये फ़ैसला क्या पाकिस्तान के अवाम मानते हैं। 8 फरवरी को अगर आपने निकल के बड़ी तादाद में पीटीआई को वोट दिया तो फिर ये सारी साजिशें, सारे मंसूबे ख़त्म हो जाएंगे और पाकिस्तान की आवाम अपनी मर्ज़ी की हुकूमत को ला सकेगी। आज के अपने इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि दुनिया किस नज़र से हमारे इलेक्शंस को देख रही है। क्या हम सर्टेनिटी ला सकेंगे? क्या हम वो इस्तेकाम जो चाहिए पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए, इन इलेक्शंस के नतीजे में क्या वो हमें मिलेगा? और अभी तक जो कुछ हम कर चुके हैं, किस नज़र से हमारे मुल्क को देखा जा रहा है। इस हवाले से मैं 2 हवाले दूंगा। एक तो अनवर इकबाल जो डॉन के बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं वाशिंगटन से, उन्होंने बताया है कि वाशिंगटन थिंक टैंक्स क्या देखते हैं पाकिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से। और वहाँ पर अब यूएस कांग्रेस में से आवाज़ें उठ रही हैं कि जो पाकिस्तान के इलेक्शंस हैं ये इलेक्शन नहीं है, ये आज़ादाना इलेक्शन नहीं है। आपने एक बड़ी जमात को क्रिमिनलाइज कर दिया, तहरीक इंसाफ का जिक्र करके वो कहते हैं कि इमरान खान को जेल में डाल दिया। तो ये कौन से इलेक्शंस हैं? ये कोई इलेक्शंस नहीं हैं। अनवर इकबाल लिखते हैं कि अमेरिकन थिंक टैंक्स ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने की कोशिश की जा रही है और ये एक प्रॉक्सी होंगे पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की, और पाकिस्तान की जो मिलिट्री है वो नवाज शरीफ के पीछे खड़ी है और वही उन्हें हुकूमत में जितवाना चाहती है। ये डॉन न्यूज़ का आज का कॉलम है अनवर इकबाल साकिब का, जो वाशिंगटन से आया है और ये खबर है उनकी। उसमें वो कहते हैं कि पाकिस्तान और ख़ित्ते में इस्तेकाम इस्तेहकाम नहीं लाएगी ये हुकूमत नवाज शरीफ की, अगर इसको बना दिया गया, इसलिए कि ना तो इनको पॉपुलर सपोर्ट हासिल है पाकिस्तान की और ना ही इनमें इतनी सलाहियत है नवाज शरीफ में कि ये कुछ डिलीवर कर सकें। थिंक टैंक्स ये खबरदार कर रहे हैं इस बात से कि ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत क्रिटिकल, एक बड़ा संजीदा मामला है इस वक्त, और जो इस वक्त सूरत हाल है वो बड़ी कॉम्प्लेक्स है और अगर सही सिमत ना इख्तियार की गई तो ये हालात बेहतरी की तरफ चीज़ें नहीं ले जाएंगे। दूसरी तरफ आज एक बड़ा ज़बरदस्त कॉलम सुहेल वड़ैच का भी है, वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बहुत सारे लोग उनकी तहरीरों से मुत्तफिक नहीं होते, मैं भी उन पर तनकीद भी करता हूँ, मैं उनकी बहुत सारी तहरीरों से मुत्तफिक नहीं होता और मैं समझता हूँ कि कई जगहों पर वो एनालिसिस में कई दफ़ा डंडी मार जाते हैं, वो दुरुस्त नहीं होते। लेकिन आज उनका जो कॉलम है कि क्या लिखूं, उसमें उन्होंने जो सूरत हाल का जिक्र किया, जो उन्होंने अपनी कैफियत बयान की है, वो हर पाकिस्तानी की कैफियत है। मैं वो 3-4 लाइनें पढ़ता हूँ। वो कहते हैं कि तबीयत नासाज है, दिल उदास है, लाहौर और कराची में बारिश की शक्ल में आंसू बह रहे हैं, ऐसे में क्या लिखूं? मुक़्तदर हलकों की हिकमत अमलियों का कसीदा लिखूं? तजादिस्तान के जवाल का नोहा लिखूं? मुक़्तदरा और अहले सियासत के मुश्तरका कारनामों की हजव लिखूं? दूसरों की तरह अपने नापसंदीदा लोगों की हज़न लिखूं? या फिर सब अच्छा है कि उसूल के तहत हुस्न जमाल से भरी गज़ल लिख डालूं? काफ़ी सोचा क्या लिखूं, फिर इस नतीजे पर पहुंचा कि लिखना है तो फिर सियासत और अगले इलेक्शन पर ही लिखना पड़ेगा। बड़ा खूबसूरत ये इब्तदाइया है, इसमें कोई शक नहीं है कि हर पाकिस्तानी का दिल रो रहा है। जो जुल्म, जो ज़्यादती इमरान खान और उनकी जमात और पाकिस्तान के लोगों के साथ हुई है, उस पर वाकई हर दिल जो है वो दुखी है। और बड़ी खूबसूरत उन्होंने तशबीह दी है, जो बारिश की शक्ल में आंसू कराची और लाहौर में बल्कि पूरे पाकिस्तान में निकल रहे हैं। ये मौजूदा सूरत हाल है। आज इलेक्शन से 72 घंटे पहले की सूरत हाल की ये अक्कासी करती है। इस वक्त भी छापे, गिरफ्तारियां, ख़वातीन बंद हैं और जिस तरह से इमरान खान के खिलाफ निकाह वाले केस का फैसला सुनाया गया,
اس نے تو ہر شخص کو بے چین کر دیا ہے. اتنا ظلم, اور پھر یہ بھی, اور وہ بھی ایک اسلامی ملک میں. فقہ حنفیہ اس پر بلیو نہیں کرتا جو فیصلہ دیا جج قدرت اللہ نے, اور جس نے بھی یہ فیصلہ دلوایا انہوں نے سوچا نہیں ہے اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. لوگوں کے دلوں میں نفرت آ گئی ہے, گھن آتی ہے لوگوں کو آپ سے, محبت کی جگہ گھن نے لے لی ہے. تو یہ اچھا نہیں ہوا. یہی چیز لکھ رہے ہیں سہیل وڑیچ, یہی چیز لکھی ہے انور اقبال نے, اور آگے جا کے 8 فروری کے انتخاب کے حوالے سے وہ لکھتے ہیں کہ چند دن بعد ہونے والے الیکشن کے 2 منظرنامے ہیں. اگر سب کچھ ریاست کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے تو نواز شریف کو وفاقی حکومت ملے گی. فرض کریں نتائج ریاست کی مرضی کے خلاف آتے ہیں تو ریاست اور تحریک انصاف میں ایک نیا مقابلہ ہوگا, کشمکش ہوگی, ہو سکتا ہے تشدد ہو, مظاہرے ہوں. لیکن کیا ریاست اگر پی ٹی آئی جیت بھی جائے تو اسے اقتدار دے دے گی؟ یعنی کیا ریاست مان لے گی الیکشن کے نتائج کو؟ 1997 کے بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی کی اکثریت عوام دوست کے نام سے جیت گئی, ریاست نے سب کو نااہل قرار دیا. جنرل مشرف کے دور میں پیپلز پارٹی کے پاس اکثریت آ گئی, پیٹریاٹ بنا کے اقتدار نون لیگ کو دیا گیا. 2018 میں پنجاب میں نون لیگ کے پاس اکثریت تھی, مگر آزاد تحریک انصاف میں شامل کر کے تحریک انصاف کو جتایا گیا. اب یہ بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی ہے کہ جو خفیہ ہاتھ ہیں جو پیچھے بیٹھ کر حکومتیں بناتا ہے, گراتا ہے, کیا وہ الیکشن کے نتائج کو قبول کرے گا اگر پی ٹی آئی جیتتی ہے؟ پھر وہ لکھتے ہیں اب اس مفروضے پر غور کرتے ہیں کہ ریاست کی مرضی کی حکومت آ جائے گی, مگر کیا وہ لانگ ٹرم میں ریاست کی مرضی پر چل پائے گی؟ اور اگر نہیں چلی تو پھر کیا کوئی نئی گڑبڑ ہوگی؟ دوسری طرف اپوزیشن کے کردار کے بغیر کوئی ریاست اور حکومت چل نہیں سکتی. ریاست کو تحریک انصاف یا باغی بلوچ ان کا مستقل حل سوچنا چاہیے. ریاست وقتی طور پر انہیں دبا لے گی, ڈرا بھی لے گی, لیکن کیا اس سے اچھا ترقی پسند اور خوشحال معاشرہ قائم ہو جائے گا؟ بالکل نہیں. بالکل ٹھیک کہا ہے. آپ اگر تحریک انصاف کو سسٹم سے نکالنے کی طاقت کے ذریعے کوشش کرتے ہیں اور ابھی تک آپ نکال نہیں سکے, اب اگر وہ الیکشن جیتتے ہیں تو آپ انہیں نااہل قرار دے دیں گے یا طاقت کے بل بوتے پر آپ انہیں شامل کر لیں گے, نواز شریف کی حکومت بنوا دیں گے, تو یہ لانگ ٹرم نہیں چل سکتا. یہ بہت ایک بڑا سوال ہے. پاکستان اس دوراہے پر کھڑا ہے. اگر لوگوں کی مرضی کو جو الیکشن میں جانچنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, صحیح انداز میں, حقیقی معنوں میں آپ اقتدار ان کو نہ دیں جن کو عوام دینا چاہتے ہیں, تو ملک ترقی نہیں کرے گا. ملک کدھر جائے گا؟ ملک بربادی کی طرف جائے گا. آپ طاقت کے بل بوتے پر سب کچھ نہیں کر سکتے. پھر وہ لکھتے ہیں کہ تزادستان کی سب سے بڑی سٹیک ہولڈر مقتدرہ ہے, اسے سوچنا چاہیے جمہوریت نہ ہوئی تو دنیا بھر کی مخالفانہ نظروں کا نشانہ فوج بنے گی. جمہوریت ایک پردہ ہے جس کے پیچھے فوج کو چھپا لیا جاتا ہے. ایٹمی پاکستان کی فوج دنیا بھر کی نظروں میں کھٹکتی ہے. اگر اسے محفوظ رکھنا ہے تو جمہوریت کی آئینی دیوار مضبوط کریں. اگر سیاسی استحکام نہیں آتا تو معاشی استحکام کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اور اگر معاشی استحکام نہ ہوا تو فوج بھی مضبوط نہیں رہ سکتی. اگر ریاست کے پاس پیسے ہی نہ ہوں تو فوج جدید ہتھیار کہاں سے خریدے گی؟ ٹینک, جہاز, گاڑیاں اور توپیں فوج کی ضرورت ہیں. ملک معاشی طور پر جتنا مضبوط ہوگا اسی قدر زیادہ ہم دفاع پر خرچ کر سکیں گے. سیاسی جماعتوں اور ان کے لیڈر عدالتی سزاؤں سے کمزور نہیں, مضبوط ہوتے ہیں. انہیں صرف بہتر کارکردگی اور اخلاقی برتری حاصل کر کے شکست دی جا سکتی ہے. فی الحال سزاؤں پر زور نظر آتا ہے, لیکن کارکردگی اور اخلاقی برتری کے 2 اہم ترین سیاسی اصولوں کو نظر انداز کیا گیا ہے. الیکشن کے دن یا پھر بعد میں مرضی کے نتائج حقائق نہیں بدلیں گے. حقائق بدلنے ہیں تو پالیسیز بدلنی ہوں گی. بالکل ناظرین کرام, دریا کو کوزے میں بند کر دیا ہے. سوچنا ہے ہمارے وہ لوگ اس وقت جن کے پاس اختیار ہے, زیادہ رسپانسبلٹی ان کی ہے. پاکستان کی عوام ان کی طاقت ہے. اگر آپ پاکستان کی عوام کی خواہشات کو زبردستی بدلنے کی کوشش کریں گے, جو کہ ابھی تک آپ کر رہے ہیں, آپ کو کامیابی نہیں ہوئی. اور میں بتا رہا ہوں کہ اس وقت جو سینٹیمنٹ آن دا اسٹریٹ ہے وہ سہیل وڑیچ نے بڑا صحیح تجزیہ کیا ہے. آپ پالیسیز بدلیں
تو نتائج وہ نکلیں گے جس سے پاکستان مضبوط ہوگا۔ اور اگر آپ پی ٹی آئی کو یا بلوچوں کو، وہ بلوچ سیپریسسٹ جو علیحدگی کی بات کرتے ہیں، اگر آپ ان کو یعنی بلوچوں کو اور پی ٹی آئی کو ایک ہی صف میں ڈالیں گے تو معاملات بہتر نہیں ہوں گے۔ یہ سوچنے کی بات ہے اور طاقتوروں کو اس پر غور کرنا ہوگا۔ جو لوگ بات کر رہے ہیں، جو لوگ مسائل کی نشاندہی کر رہے ہیں، خدا را ان کی بات کو سنیں اور تھوڑا اپنے گریبانوں میں بھی جھانکیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔